بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے ليس لوقعتها كاذبة اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں خافضة الرافعة کسی کو پست کرے کسی کو بلند اذا رجت الارض رجا جب زمین بھونچال سے لرزنے لگی وبست الجبال بسا اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں فکانت ہباء پھر غبار ہو کر اڑنے لگے وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً اور تم لوگ تین قسم ہو جاؤ فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ تو داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی چین میں ہیں وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا گرفتار عذاب ہیں وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں أولئك المقربون وہی خدا کے مقرب ہیں في جنات النعيم نعمت کی بہشتوں میں ثلة من الأولين وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے وقلیل من الآخرین اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے على سرر موضونة لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر متكئين عليها متقابلين آمنے سامنے تکیا لگائے ہوئے يطوف عليهم ولدان مخلدون نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے بأكواب وأباريق وكأس من معين یعنی آپ خورے اور آفتابے اور صاف شراب کے گلاس لے کر لا يصدعون عنها ولا اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی وفاکہت مما یتخیرون اور میوے جس طرح کے ان کو پسند ہوں ولحم طیر مما یشتہون اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے وحور النعیم اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں کامثال اللؤلؤ المکنون جیسے حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی جزاء يعملون
یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. وہاں نہ بیہودہ بات سنیں گے اور نہ گالی گلوچ. إلا قيلا سلاما سلاما. ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. اور دانے ہاتھ والے سبحان اللہ دانے ہاتھ والے کیا ہی عیش میں ہیں. فی صدر مخضود یعنی بے خار کی بیریوں. وطلح منضود اور تہ بتہ کیلوں. وظل ممدود اور لمبے لمبے سایوں. وماء مسکوب اور پانی کے جھرنوں. وفاكهة كثيرة اور میوہائے کثیرہ کے باغوں میں. لا مقطوعة ولا ممنوعة جو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان سے کوئی روکے. وفرش مرفوع اور اونچے اونچے فرشوں میں. ہم نے ان حوروں کو پیدا کیا. فجعلناهن ابکارا تو ان کو کنواریاں بنایا. عربا اترابا اور شوہروں کی پیاریاں اور ہم عمر. لأصحاب اليمين یعنی داہنے ہاتھ والوں کے لیے. ثلة من الأولين یہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہیں. وثلة من الآخرين اور بہت سے پچھلوں میں سے. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہیں. فی سموم وحمیم یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں. اور سیاہ دھوئے کے سائے میں. لا بارد ولا کریم جو نہ ٹھنڈا ہے نہ خوشنما. انہم کانوا قبل ذلك مترفین یہ لوگ اس سے پہلے عیش نعیم میں پڑے ہوئے تھے. وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ اور گناہِ عظیم پر اڑے ہوئے تھے. وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا
اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا؟ اور کیا ہمارے باپ دادا کو بھی؟ قل ان الاولین والآخرین، کہہ دو کہ بے شک پہلے اور پچھلے، لمجموعون الى میقات یوم معلوم، سب ایک روز مقرر کے وقت جمع کیے جائیں گے، ثم انکم ایہا الضالون المکذبون، پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہو، لآکلون من شجر توہر کے درخت کھاؤ گے، فمالئون منها البطون، اور اسی سے پیٹ بھرو گے، فشاربون علیہ من الحمیم، اور اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے، فشاربون شرب الهیم، اور پیو گی بھی تو اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں، هذا نزلهم یوم الدین، جزا کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی، نحن خلقناكم فلولا تصدقون، ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے؟ افرأيتم ما تمنون، دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم عورتوں کے رحم میں ڈالتے ہو، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون، کیا تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين، ہم نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں، على ان نبدل انفالکم وننشئکم فی ما لا تعلمون، کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہان میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے پھر تم سوچتے کیوں نہیں؟ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ، بھلا دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو، أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون، تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ لو نشاء لجعلناه حطاما، اگر
اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ۔ کہ ہائے، ہم تو مفت تاوان میں پھنس گئے۔ بل نحن محرومون، بلکہ ہم ہیں ہی بے نصیب۔ افرأيتم الماء الذي تشربون، بھلا دیکھو تو کہ جو پانی تم پیتے ہو، کیا تم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں؟ لو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشکرون، اگر ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں، پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ افرأيتم النار التي تورون، بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو، أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون، کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین، ہم نے اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے۔ فسبح باسم ربک العظیم، تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرو۔ فلا اقسم بمواقع النجوم، ہمیں تاروں کی منزلوں کی قسم، وانه لقسم لو تعلمون عظیم، اور اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے۔ کہ یہ بڑے رتبے کا قرآن ہے، فی کتاب مکنون، جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے، لا یمسہ الا المطہرون، اس کو وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں۔ پروردگار عالم کی طرف سے اتارا گیا ہے۔ أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنتُم مُدْهِنُونَ، کیا تم اس کلام سے انکار کرتے ہو؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے ہو۔ فلولا اذا بلغت الحلقوم، بھلا جب روح گلے میں آ پہنچتی ہے، وانتم حینئذ تنظرون، اور تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ،
اور ہم اس مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے۔ فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ، بس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو، تو اگر سچے ہو تو روح کو پھیر کیوں نہیں لیتے؟ فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، پھر اگر وہ خدا کے مقربوں میں سے ہے، فَرَوْحٌ تو اس کے لیے آرام اور خوشبودار پھول اور نعمت کے باغ ہیں۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِن أَصْحَابِ الْيَمِينِ، اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہے، فَسَلَامٌ لَكَ مِن أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تو کہا جائے گا کہ تجھ پر داہنے ہاتھ والوں کی طرف سے سلام۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہے، فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو اس کے لیے کھولتے پانی کی ضیافت ہے، وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور جہنم میں داخل کیا جانا، اِنَّ هَذَا